وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا شامل ہو جو مل کے آنکھو اللہ ہو اللہ ہو اللہ اللہ Allah, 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 Allah
اس پنڈال کے اندر بیٹھے ہونا میں التماس کرنا اگے کی تشریف لے آؤ اگے آ جاؤ ماشاءاللہ کیونکہ ادب پہلا کریمہ ہے محبت کی کریمہ ہے اگے آ جاؤ سارے لوگ آ جاؤ ماشاءاللہ درود پاک سارے پڑھ لے صلی اللہ سيدات
بابا جی رضی سونے شاہ سرکار آپ کی منبت میں پیش کرنے لگا تے ایک ہی مسور برکت علی درود پاک میرے سارے پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم بابا جی سونے شاہ سرکار آپ لال بیٹھے نہیں آپ کا میں ذکر کرنے لگا حضور کا غلام خط چکے کریے سبحان اللہ شاہ صاحب نے پورے خطاب اندر یہ گل کیتی ہے کہ ذکر کرن والے نو نہ ویکھیا جاوے کون ہے بس یہ ویکھیے ذکر ہو کیندا رہیا ہے شاہ صاحب نے گل سرکار دی کیتی ہے اور سنا خانہ نے بھی گل سرکار دی کرنی جڑے دوست پیچھے بیٹھے نے مہربانی فرما کے فوجی صاحب تھوڑا قریب آ جائے میں اپنے پاک دا ایک اے سرکار دی محفل ہے کسی دنیا دار دی محفل نہیں ہے اکبر تسی بھی اگے آ جاؤ سارے
تھوڑے نال مخاطب ہاں مہربانی فرمائیں قریب آ جائیے حاج صاحب سارے اٹھو ایتھے کے آ جاؤ بڑا خوبصورت کلام میں پیش کرنا اگر ہو سکے تو میرے نال شامل ہو جانا جنہیں جانے مدینہ پاک ایسے سال وہ بندہ حج چکی کیا سبحان اللہ جانے مدینہ پاک آخو سبحان اللہ میرا گدا میرا منگتا میرا غلام اے انہاں کول پوچھو جنہ دے دل دے اندر حسرت ہے دی گل بھی انہاں کول پوچھو او کہندے کی نے میرا گدا مصطفیٰ
میرا گدا میرا منگتا میرا غلام غلام زارا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں ہمیشہ بجے سیدنا صدیق پاک آپ دی شان دے اندر میں پیش کرنا